जयपुर की नूरानी मस्जिद को तोड़ा गया। कच्छ के इलाके में गुजरात के तकरीबन 8 दरगाहों को और 2 मस्जिदों को तोड़ दिया गया। बीकानेर के तरफ का इलाका है जो सरहदी इलाका है, और वहां पर तकरीबन 1000 से ज्यादा मस्जिदों दरगाहों को यानी निशाना बनाते हुए उनको नोटिस जारी की गई। वाराणसी के 5 मस्जिदों को तोड़ा गया, मुनहदम किया गया। गुजरात के तकरीबन 8 दरगाहों को और 2 मस्जिदों को तोड़ दिया गया। वो 600 साल पुरानी मदरसा जो है अवैध है, या लखनऊ केजीएमसी का मदरसा अवैध है। जब से रेलवे लाइन पड़ी है तब से लखनऊ में स्टेशन के बीच में वो कब्र मौजूद है। ये कहा गया कि कब्रों के बीच में से हम रेलवे लाइन निकाल लेंगे, आज उसको अवैध बताया जा रहा है। पूरी तरीके से क्रश करने का पूरा प्रोग्राम है, और जिसको साफ हिंदी के शब्दों में कहा जाए तो ये सरकारी गुंडई है जिसमें कोई प्रोसेस का पालन नहीं किया जा रहा है। शासन और प्रशासन के डीएम, एसडीएम, एडीएम और पुलिस के अधिकारी, उनको शायद ये लग रहा है कि दुनिया में अब केवल भाजपा की ही सरकारें रहेंगी, और अफसोस की बात है कि उन लोगों को निशाना बनाया जा रहा है जो कोर्ट तक नहीं पहुंच सकते हैं। उन लोगों को निशाना बनाया जा रहा है, पहले उनको डराया जाता है, उनको धमकाया जाता है, उनको देख लेने की धमकी दी जाती है, और यहाँ तक कहा जाता है कि अगर आप इसके विरोध में कोर्ट जाएंगे तो आपको संगीन नतीजा भुगतना पड़ेगा, आपको मुकदमों में फंसा दिया जाएगा। हमारे पास इस तरह के तमाम लोगों के स्टेटमेंट हैं जिन्होंने ये कहा कि हमसे लोग, एडमिनिस्ट्रेशन के लोगों ने कहा कि अगर मस्जिद के मामले में तुमने कंप्रोमाइज़ नहीं किया तो तुमको देख लिया जाएगा। अमित शाह के निर्देश पर सीमावर्ती इलाकों की मस्जिदों को मलबे में तब्दील किए जाने के बाद एक सप्ताह से सैकड़ों ग्रामीण, जिसमें हिंदू भी हैं, मुसलमान भी हैं, सर्वधर्म शांति सभाएं कर रहे हैं। जयपुर की नूरानी मस्जिद को फाइनली शहीद कर दिया गया है। 45 साल पुरानी ये मस्जिद थी। मुसलमानों ने ज़मीन ख़रीद कर मस्जिद की तामीर की थी। मुसलमानों के पास सारे डॉक्यूमेंट्स मौजूद है, पेपर मौजूद है। इसके बावजूद सड़क चौड़ीकरण के नाम पर उस मस्जिद को शहीद कर दिया गया। उत्तर प्रदेश के मुरादाबाद में एक और मस्जिद पर बिल्डोजर चला दिया गया। ज़मीन बताई गई कि ग्राम सभा की ज़मीन पर यह मस्जिद बनी हुई है। कई 30-35 साल पुरानी ये मस्जिद बताई जा रही है। 300 गज ज़मीन पर ये मस्जिद बनी थी। इस पूरी मस्जिद को बिल्डोज कर दिया गया। उत्तर प्रदेश में लगातार रोज़ाना कहीं ना कहीं से इस तरह की खबरें सामने आती हैं। टेंशन, तनाव, प्रॉब्लम क्रिएट करने के लिए अपनी सारी ताकत लगा रही हैं। अशोक गहलोत जो राजस्थान के पूर्व मुख्यमंत्री हैं, उन्होंने एक ट्वीट किया, और उस ट्वीट में उन्होंने कहा कि सरकार ने अतिक्रमण हटाने के बहाने राजस्थान के पाकिस्तान से लगे सीमावर्ती इलाकों में मुस्लिम समुदाय के धार्मिक स्थलों की पहचान करना और उन्हें गिराना शुरू कर दिया है। मुहतरम और मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन के नाम, हिंदुस्तान में मस्जिदों और मदरसों पर जिस तरीके से कार्रवाइयाँ की जा रही हैं, बिल्डोज़र चलाया जा रहा है और रातों रात मस्जिदों को मिसमार कर दिया जा रहा है, उनको बिल्कुल नेस्तो नाबूद कर दिया जा रहा है, ज़मींदोज़ कर दिया जा रहा है। इससे हिंदुस्तान में मस्जिदों और मदरसों के वजूद पर एक बहुत बड़ा ख़तरा लाहिक हो चुका है। जिस तरीके की रिपोर्ट सामने आ रही हैं मीडिया के ज़रिए से भी और तंजीमों के ज़रिए से भी, जिनसे पता चलता है कि कई सारे सूबों में सैकड़ों मस्जिदों को तो शहीद कर दिया, सैकड़ों मस्जिदों को बिल्कुल ख़त्म कर दिया, ज़मींदोज़ कर दिया, और हज़ारों मस्जिदों को नोटिस जारी कर दिया गया है, और उनका वजूद भी अब ख़तरे में है कि न जाने कब उन पर बिल्डोज़र चल जाए और उनको भी जो है शहीद कर दिया जाए। और ये कार्रवाइयाँ मुसलसल दिन ब दिन बढ़ती जा रही हैं, इनमें खूब तरक्की हो रही है, और बड़े मुनज़्ज़म अंदाज में मंसूबाबंद तरीक़े से ये कार्रवाइयाँ की जा रही हैं, प्लान करके जो है ये कार्रवाइयाँ की जा रही हैं। और बताया जा रहा है और ये पता चल रहा है कि इसमें सब शामिल हैं। इसमें जो है सरकार भी शामिल है, पुलिस भी शामिल है, और हिंदू तंजीमें वो भी शामिल है, हत्ता कि जज और अदालत भी जो है एक तरीके से इसमें शामिल हैं। इन सब लोगों का किसी न किसी दर्जे में मस्जिदों के शहीद करने में दखल है। होता यह है कि पहले शुरू में किसी शख्स की तरफ से या किसी हिंदू तंजीम की तरफ से मस्जिद पर कोई शक ज़ाहिर किया जाता है, कोई आपत्ति की जाती है, एतराज़ किया जाता है कि ये मस्जिद जो है गैर कानूनी है, कब्ज़े की ज़मीन पर बनाई गई है। और उसके बाद जो है पुलिस इंतज़ामिया बग़ैर किसी तहक़ीक़ के, पुलिस वाले बग़ैर किसी तहक़ीक़ के, बग़ैर किसी सबूत के मस्जिद की इंतज़ामिया को, मदरसे की इंतज़ामिया को नोटिस दे देते हैं, बल्कि देते भी नहीं, मस्जिद पर चिपका देते हैं। मस्जिद पर नोटिस चिपका दिया और चले गए।
مسجد کی انتظامیہ کو, مدرسے کی انتظامیہ کو پتہ چلتا ہے, وہ چوکنے ہوتے ہیں, وہ کورٹ جاتے ہیں. کورٹ والے کہتے ہیں, عدالت میں جج کہتے ہیں کہ بھئی کیا معاملہ ہے, اس کی تحقیق کی جائے. چنانچہ اس کی تحقیق ہوتی ہے, اور تحقیق کرنے والے کون لوگ ہیں؟ اوپر سے نیچے تک یہی سب جو ہے لوگ ہیں جو تحقیق کرنے والے, جو متعصب لوگ ہیں, جن کو مدرسوں سے مسجدوں سے تعصب ہے. وہ تحقیق کر کے کہہ دیتے ہیں کہ جی ہاں, مسجد تو یا مدرسہ تو غیر قانونی ہے, یہ جو ہے سرکاری زمین پر بنا ہوا ہے, یا اسی طریقے سے قبضہ کر کے بنایا گیا ہے, یا کسی بھی غلط طریقے سے بنایا گیا ہے, اس کا نقشہ پاس نہیں ہے. کچھ نہ کچھ جو ہے اس میں خامی نکال دیتے ہیں, اور اس کے بعد جو ہے پھر کارروائی شروع ہوتی ہے. جج کہہ دیتے ہیں کہ ٹھیک ہے, کارروائی کرو جو ہونی چاہیے, جو مناسب سمجھو. اس کے بعد کارروائیاں ہوتی ہے, اور مسجدوں پر اور مدرسوں پر جو ہے بڑی خوشی سے دندناتے ہوئے بلڈوزر چلا دیے جاتے ہیں, اور ان لوگوں کو دلوں کو تسلی مل جاتی ہے. اس طریقے سے اب تک ہندوستان کے کئی سارے صوبوں میں, کئی سارے ضلعوں میں سینکڑوں مسجدوں کو شہید کر دیا گیا ہے. آپ نے ویڈیوز میں دیکھا ہوگا, خبروں میں دیکھا ہوگا. میں نے آپ کے سامنے جو خبریں پیش کی, جو ویڈیو دکھائی, ان سے بالکل واضح ہو جاتا ہے کہ کتنی مسجدوں کو شہید کر دیا گیا ہے. چونکانے والی رپورٹ ہیں مسلمانوں کے لیے. یہ جو ہے ایک متنبع ہو جانے والی اور اسی طریقے سے باخبر ہونے والی نیوز ہے کہ کس طریقے سے مسجدوں کو نشانہ بنایا جا رہا ہے. پورے ہندوستان میں یہ کارروائیاں ہو رہی ہیں, لیکن چند صوبے ایسے ہیں وہاں پر زیادہ نشانہ بنایا جا رہا ہے. یو پی کے اندر زیادہ نشانہ بنایا جا رہا ہے, اسی طریقے سے راجستھان میں اور اتراکھنڈ میں, اور ایسے ہی دہلی میں بھی بعض مسجدوں اور مدرسوں کو نشانہ بنایا گیا. اور بھی بہت سارے صوبے ہیں, مہاراشٹر میں ہے, اسی طریقے سے بہار میں ہے. کئی سارے صوبوں میں اور ان ضلعوں میں مسجدوں کو نشانہ بنایا جا رہا ہے, اور سرکاریں جو ہیں منظم انداز میں جو ہے منصوبہ بند طریقے سے اس طریقے سے مسجدوں و مدرسوں کے خلاف یہ کارروائیاں کر رہی ہیں. میں آپ کے سامنے چند مسجدوں کے نام بتاتا ہوں, اور آپ دیکھیں گے کہ میڈیا میں ان کا نام آیا ہے, اور بالکل جو ہے خاموشی کے ساتھ ان کو خبروں کو دبا دیا گیا, اور چھپ کر کے جو ہے مسجدوں کو شہید کر دیا گیا. یو پی کے اندر جو ہے سنبھل کے علاقے میں مدینہ مسجد اور مدرسہ, یہ حاجی پور علاقے میں ہے. 4 جنوری 2024 کو اس مسجد کو جو ہے انتظامیہ کے مطابق کہ سرکاری زمین پر مدرسہ بنا ہوا تھا, نوٹس کے بعد مقامی افراد نے خود ہی ڈھانچہ جانا شروع کر دیا, لوگوں نے خود اس کو توڑ دیا. ایسے ہی راجہ بزرگ مسجد ہے, 4 جنوری 2024 کو انتظامیہ نے سرکاری زمین پر تعمیر ہونے کا دعویٰ کیا کہ جو ہے سرکاری زمین پر مسجد بنی ہوئی ہے, اور اس کو جو ہے بلڈوزر سے منہدم کر دیا. مبارک پور بند کی مسجد 17 اپریل 2026 مبینہ غیر قانونی تعمیر قرار دے کر کے اس کو بھی جو ہے پولیس نے پولیس کی تعینات کی موجود میں اس مسجد کو بھی شہید کر دیا. مصطفیٰ قادری مسجد ہے جو 6-7 جون کو شہید کی گئی. اسی طریقے سے سیف خان سرائے مسجد ہے جو اپریل کے مہینے میں شہید کی گئی. تحصیل عدالت نے مسجد و درگاہ کو غیر قانونی قرار دیا, اور پھر جو ہے اس کو جو ہے نوٹس دے دیا گیا. اسی طریقے سے سید حضرت عمر فاروق مسجد ہے, 30 مارچ 2026 کو انتظامیہ کے مطابق یہ کہا گیا کہ تالاب اور قبرستان کی زمین پر یہ مسجد بنی ہوئی تھی, اور اس پر کارروائی کر کے بلڈوزر چلا دیا گیا. لکھنؤ میں بھی آستی گاؤں مسجد میں یہ کارروائی کی گئی ہے, اور اسی طریقے سے لال بارہ دری مسجد, یہ فروری میں 2026 میں اس کو شہید کیا گیا. شہید تو نہیں کیا گیا, اس کو جو ہے بند کر دیا گیا. جو کالج کے اندر مسجد تھی اس کو سیل کر دیا گیا. اسی طریقے سے تھانے والی مسجد, اس پر بھی جو ہے نوٹس دیا گیا. یہ تو جو ہے یو پی کے اندر چند ضلعوں کے اندر ہوئی. غازی پور کے اندر جو ہے مسجدوں پر کارروائیاں کی گئی ہے. وارانسی میں 5-6 مسجدوں کو ایک لائن سے جو ہے شہید کر دیا گیا. دال منڈی کا جو علاقہ ہے جہاں پر چوری کرنے کا کام شروع ہو رہا ہے, راستے کو چوڑا کیا جا رہا ہے, وہاں پر بہت ساری مسجدوں کو نشانہ بنا کر کے اور ان کو جو ہے شہید کر دیا گیا. دہلی کے اندر فیض الہی جو درگاہ مسجد ہے اس پہ جو ہے آدھے حصے پر کارروائی کی گئی, اس کا آدھا حصہ جو ہے بالکل مسمار کر دیا گیا. اسی طریقے سے باولی مسجد, اس پہ بھی جو ہے کارروائی کی گئی. اور اس کے بعد آپ دیکھیں گے اتراکھنڈ میں جائیں گے تو اتراکھنڈ میں جو ہے بڑے پیمانے پر کارروائیاں ہوئی. وہاں کی جامع مسجد پر کارروائی کی گئی, اور اس وقت جو ہے بڑے پیمانے پر کارروائیاں جاری ہے راجستھان کے اندر. جو سرحدی علاقے ہیں وہاں پر کارروائیاں جاری ہیں. بہت ساری مسجدوں کو 15 کلومیٹر کے علاقے میں جو مسجدیں ہیں سرحد کے, ان کو جو ہے کچھ کو تو شہید کر دیا گیا, اور بہت ساریوں کو نوٹس دے دیا گیا کہ اپنا انتظام کر لو. یہ کارروائیاں چل رہی ہیں جو ریکارڈ میں ہے. اسی طریقے سے نورانی مسجد جو ہائی وے پہ بنی ہوئی تھی, روڈ کے کنارے بنی ہوئی تھی, اس کو جو ہے راتوں رات ختم کر دیا گیا.
تو اس کے علاوہ اور بھی بہت سارے مہاراشٹر میں کارروائیاں کی گئی ہیں. مدرسوں بھی، یہ تو مسجدوں کی تفصیلات پیش کی ہیں، مدرسوں پر کارروائیاں کی گئی ہیں، اور مزاروں کو تو بے شماروں کو جو ہے ختم کر دیا گیا. اتراکھنڈ میں اور اسی طریقے سے یو پی میں، غازی آباد میں، لونی کے علاقے میں بے شمار مزاروں کو تو دن بدن جو ہے ختم کیا جا رہا ہے. یہ جو ہے بڑی افسوسناک خبر ہے اور متنبع کرنے والی خبر ہے مسلمانوں کے لیے. مسلمانوں کو آگاہ ہو جانا چاہیے کہ کس طریقے سے جو ہے مسجدوں کو اور مدرسوں کو اور مزاروں کو نشانہ بنایا جا رہا ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ تمام مساجد کی، تمام مدارس کی اور تمام مقابر کی اور مزاروں کی حفاظت فرمائے.